बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि ये ऑपरेशन गोल्डस्मिथ क्या है। ये ऑपरेशन गोल्डस्मिथ क्या इमरान नियाज़ी को बचाने की आखिरी कोशिश है? क्या इमरान नियाज़ी को बचाने की आखिरी सेहूनी कोशिश है? इस पे बहुत ही खुल के बोलना है। और आज इमरान खान जेल में खुश क्यों नज़र आए? उन्होंने कुछ इस तरह का अंदिया दिया कि जैसे उनके कोई मुज़ाकरात हो रहे हों बड़े घर के साथ, कोई डील हो रही हो या कोई हो चुकी हो। ये जलसा को उसी हवाले से मुलतवी या मनसूख किया गया। ये क्या चक्कर है? आपके बड़े मैसेजेस आए। ये वीडियो मैं कुछ देर बाद में करना चाह रहा था, लेकिन अभी अभी ये करने पड़ गई कि मैंने इसकी इन्वेस्टिगेशन, इसकी पूरी रिसर्च की, कुछ बात की और पूरी मालूमात की बुनियाद पे आपके साथ वीडियो शेयर कर रहा हूँ। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताबन से लग रहे हैं। आप सारी ख़बरें सुनें, इंजॉय करें, लेकिन आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए प्यासों को पानी ज़रूर पिलाइए। जो जोड़ों वाला पानी पी रहे हैं उसके लिए सदका जारिया आ जाइए। जनाब, बात ये है, आज कोई जेल में सहाफ़ियों ने गुफ्तगू की और इमरान खान साहब से कहा कोई डील हो रही है या कोई ढील हो रही है या कोई राब्ते हैं आपके। तो खान साहब ने इंतहाई चालाकी के साथ, इंतहाई यानी यूँ समझ लें कि बहुत ही होशियारी के साथ है, यूँ कि वहाँ बस वो इस पे मैं बात नहीं करना चाहता वगैरह वगैरह। ठीक हो गया। और फिर उसके बाद कहा कि क्या जलसा भी इसी वजह से मुलतवी या मनसूख किया है कि कोई डील शील हो रही है वगैरह। अच्छा, एक तो मैं कुर्बान जाऊँ नूनों की सादगी पर। वो बेचारे इतने जल्दी कोई उनका, वो कहते हैं कि दिल हार जाते हैं ना, इससे ज़्यादा। और मैं कुर्बान जाऊँ नूनों की सादगी पर, और मैं कुर्बान जाऊँ यूथियों के प्रोपेगंडे पर। वो प्रोपेगंडा स्पेशलिस्ट हैं, ऐसा प्रोपेगंडा करते हैं उनके लीडर से लेकर वहाँ तक कि वो आप सिर्फ वो हैं इसी काम के माहिर। जो नेगेटिव प्रोपेगंडा होता है, जो फैल जाता होता है, आपको मैं मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ, मालूमात की बुनियाद पे, कि इमरान खान के लिए एक एक इंच के हज़ारवें हिस्से भी स्पेस नहीं पैदा हुई। ये मैं मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ, मैं शुरली नहीं छोड़ रहा। न मैं अपना तजिया पेश कर रहा हूँ, न मैं अपनी ख्वाहिश पेश कर रहा हूँ, और न ही कोई मेरी ऐसी ख्वाहिश है। और आपको पता है कि तजिया ख़बर की बुनियाद पे मैं करता हूँ। ये ख़बर नहीं है, ये मालूमात हैं, मालूमात, ये प्योर मालूमात हैं, ये अंदर की स्टोरी है। ये बिल्कुल यूँ समझ लीजिए कि जो बाखबर और बासर हल्के हैं उन्हीं से ली हुई मालूमात है। एक इंच के हज़ारवें हिस्से भी खान साहब के लिए स्पेस नहीं है। खान साहब के साथ ना कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, ना कोई डील हो रही है, ना कोई ढील हो रही है, और ना जलसा इस वजह से मुलतवी या मनसूख किया गया है कि कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं या खान साहब को कोई ढील दी जा रही है। ठीक हो गया। जलसा शायद अगला भी मनसूख हो जाए और मुलतवी हो जाए। जलसा तब तक नहीं होगा जब तक मुआफ़ी नहीं होगी। और मुआफ़ी, वही मरीम नवाज़ साहबा ने ठीक की है, कहा है कि मुआफ़ी गलती की होती है, जुर्म की सज़ा होती है। और फिर कहा गया, बहुत दफ़ा पूछा गया कि जी अगर वो माफ़ी मांग ले, तो उन्होंने कहा मांगने की और बात है, ये और बात है कि उनको कोई माफ़ भी कर दे, तो ये एक और बात। असल में पता क्या है, मैं ऑपरेशन गोल्डस्मिथ पे आता हूँ। ये बहुत बड़ी बात है। और ये ऑपरेशन गोल्डस्मिथ है क्या? ये जो प्रोपेगंडा है ना, इसको जिस अंदाज से यूथी उड़ाते हैं, प्रोपेगंडा करते हैं, उसका एक अपना कमाल है। वो कमाल का प्रोपेगंडा करते हैं, ऐसा प्रोपेगंडा करते हैं कि नूनों का तो बेचारों का त्राह निकाल के रख देते हैं। ये मैं आपको छोटी सी एक वीडियो क्लिप दिखाता हूँ। ये गालिबन को ओवरसीज़ यूथी हैं, और जैसे हमारे दोस्त रज़ी दादा साहब मोहतरम फरमाते हैं कि जो ओवरसीज़ यूथिया है वो पाकिस्तानी यूथिया से कोई 2000 नूरी साल आगे है जहालत में। ये बिल्कुल ही ऐसी है, ये वही मिसाल है। मुझे लग यही रहा है कि ये ओवरसीज़ यूथी हैं। ये आप देखिए,
یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ اوورسیز یوتھیا کیا کہہ رہا ہے کہ جب یہ عمران خان پر کرپشن کے الزامات لگاتے ہیں، اور عمران خان جب جمائمہ کے ساتھ اس کی علیحدگی ہوئی تھی، اس نے تو 12,000 کروڑ اس کو ملنے تھے، اس نے چھوڑ دیے، ٹھکرا دیے۔ یہ ذرا آپ سن لیجئے، پھر اس کے میں آپ کو بات بتاتا ہوں کہ پروپیگنڈے کی طاقت کیا ہوتی ہے۔ یہ لیجئے، عمران خان پہ کرپشن کے الزام لگانے والے، یہ عمران خان پہ کرپشن کے الزام لگانے والے، عمران خان نے وہ دولت چھوڑی جو اس کے حصے میں آ رہی تھی، جمائمہ کے حصے سے 12,000 کروڑ پاؤنڈ، جو کہ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا مجھے بھی چاہیے۔ اس پہ یہ توشہ خانہ کے الزامات لگاتے ہیں کہ وہ کرپٹ ہے۔ یہ بیسیکلی خود غدار بیٹھے ہوئے، غدار وہ نہیں ہے، وہ محب وطن اور سچا عاشق رسول ہے، وہ سچا پکا مسلمان ہے۔ آپ نے سن لیا کہ عمران خان نے اس کے حصے میں آ رہی تھی جمائمہ کی طرف سے 12,000 کروڑ پاؤنڈ۔ کریں حساب، ذرا کریں اس کا حساب، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو ایک اور بات بتاؤں، آپ ایسا کریں، گوگل کریں، سرچ ماریں اور کہیں کہ ٹوٹل ورتھ کتنی ہے جمائمہ کی دولت کی، جمائمہ خان کی یا جمائمہ گولڈ سمتھ کی ٹوٹل ورتھ یا ٹوٹل نیٹ ورتھ کتنی ہے اس کی دولت کی۔ وہ ہر جگہ آپ کو ملے گا، آ رہی ہے 2024 میں، ایون 2024 میں بھی اس کی ٹوٹل ورتھ کتنی ہے؟ اس کی ٹوٹل ورتھ ہے 10 کروڑ ڈالر۔ ٹھیک ہو گیا، پاؤنڈ بھی نہیں، 10 کروڑ ڈالر، یعنی کہ 100 ملین ڈالر، وہ 10 کروڑ ڈالر بنتا ہے۔ یہ کیا کہہ رہے تھے؟ 12,000 کروڑ پاؤنڈ، 12,000 کروڑ ڈالر بھی بہت بڑی چیز ہوتی ہے۔ اس کی ٹوٹل جو ورتھ ہے، جو ٹوٹل دولت ہے اس وقت جمائمہ گولڈ سمتھ کی یا جمائمہ خان کی، وہ 10 کروڑ ڈالر ہے۔ اور یہ یوتھیا چونا لگا رہا ہے دوسرے یوتھیوں کو کہ عمران خان نے 12,000 کروڑ پاؤنڈ چھوڑ دیے، اس کو جمائمہ دینا چاہ رہی تھی، وہ چھوڑ دیے۔ سمجھ آ گئی آپ کو؟ ٹھیک ہو گیا۔ اب یہ ویڈیو چل گئی، کہاں کہاں پہنچ گئی، یوتھیوں نے واہ واہ کرنا، گھنگرو پہن کے ناچنا شروع کر دینا، نونوں کو تنگ کرنا شروع کرنا اور نونوں کو مچھرانا۔ اب کوئی نونا بیچارہ یہ نہیں کرے گا، وہ یار بھائی کم از کم کوئی اس کی دولت ٹوٹل تو دیکھ لیں جمائمہ کی۔ اس کو یہ لے مین کا کام ہی نہیں ہے نا، پروپیگنڈا یہی ہوتا ہے۔ پروپیگنڈے کا شکار کوئی اسکالر نہیں ہوگا، پروپیگنڈے کا شکار کو پڑھا لکھا وہ نہیں ہوگا، کوئی ریسرچر نہیں ہوگا، وہ تھوڑے آٹے میں نمک کے برابر لوگ ہوتے ہیں۔ پروپیگنڈے کا شکار ایک جنرل پبلک ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا نا۔ اور وہ جنرل پبلک چاہے پاکستان میں ہو، چاہے امریکہ میں ہو، چاہے رشیا میں ہو، انڈیا میں ہو، جدھر بھی ہو، جنرل پبلک پروپیگنڈا کا شکار ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، ہم نے انگلش لٹریچر میں ایک لیسن پڑھا تھا، غالباً آپ کو بھی یاد ہو، بہت ساروں کو، میں انگلش لٹریچر کا بھی اسٹوڈنٹ ہوں، وہ تھا دا ڈے دا ڈیم بروک۔ غالباً رشیا کی وہ سٹوری تھی، کافی عرصہ پہلے کی بات ہے۔ تو وہ کہ ایک جناب کوئی بندہ بھاگ رہا تھا اس بازار میں، اس سے جلدی تھی اور وہ کوئی اپنی گرل فرینڈ سے یا مسز سے ملنا چاہتا تھا اور وہ بھاگ رہا تھا۔ کسی نے اس سے پوچھا کدھر جا رہے ہو، اس نے جواب نہیں دیا۔ پیچھے کسی نے جواب دیا کہ یار وہ ڈیم ٹوٹ گیا ہے، اور اس کے بعد پورے کا پورا شہر بھاگنے لگ گیا، اور کسی نے روٹیاں اٹھائیں تو کسی نے کسی ٹاور پہ پناہ لی، تو کسی نے بعد میں پتہ چلا حکومت نے، انتظامیہ نے سائرن بجائے، پولیس آئی، انتظامیہ آئی، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن آئی، انہوں نے کہا تمہارا بیڑا غرق ہو، ڈیم تو ٹوٹا ہی کوئی نہیں۔ یہ پروپیگنڈا اسی طرح کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ پروپیگنڈا ہوتا ہے بھائی 12,000 کروڑ چھوڑ دیے عمران خان نے، واہ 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 واہ، کیا کتنا بڑا لیڈر ہے جناب جس نے 12,000 کو ٹھوکر مار دی۔ تم اس پہ کرپشن کا الزام لگاتے ہو، اس نے تو 12,000 کو ٹھوکر مار۔ یار ذرا حساب تو کریں، یہ اربوں میں جاتے ہیں، کھربوں میں، ٹھیک ہو گیا نا، اربوں ڈالر میں جاتے ہیں یہ 12,000 کروڑ۔
बाद में पता चले आपको कि जमाइमा गोल्ड स्मिथ के पास अपने पास टोटल जो है उसकी वर्थ कुल असासों की, ये तो दौलत कह रहे हैं ना, कुल असासों की जो मालियत है वो 10 करोड़ पाउंड भी नहीं, 10 करोड़ डॉलर है। 10 करोड़ पाउंड ज़्यादा होते हैं 10 करोड़ डॉलर से, और ये तो 12,000 करोड़ पाउंड कह रहा है। आप करें हिसाब इसके, आपकी सिफरें ख़त्म हो जाएंगी। ये होता है प्रोपेगंडा। अब जिस जिस जूथिया तक पहुंच गया उसने उधर ही घुंघरू डाल के नाचना शुरू कर देना है। अकल तो है कोई नहीं, अपर चैम्बर फारेग है भाई। अगर ऐसा कोई सिलसिला होता तो वो कहते कि इमरान रियाज साहब, आप जो हमें 10वीं मरतबा कह रहे हैं कि इमरान खान फ़लाँ तारीख़ को आ जाएगा बाहर, वो दूसरों से भी पूछते, हमारे दोस्त जीक जान से पूछते, बाकी लोगों से पूछते कि भाई आप जो हमें कह रहे हैं कि वो 14 अगस्त को आ जाएंगे, आप हमें कह रहे थे कि वो फ़लाँ को आ जाए, वो आए तो नहीं है, तो आप हमें अभी भी चूना लगा रहे हैं, हर दूसरे हफ्ते कह रहे 2 महीने के आगे की डेट देते हैं, आप अपने डॉलर कमा रहे हैं, और इसी तरीके से आप जो है ना, तो आपको क्यों, को पूछने वाला हो तो ना पूछा जाता है। अकल से सवाल उठता है ना, अकल से सवाल उठती है ना, जो अक्ल होती है ना, ये अक्ल किधर होती है भला? अपर चैम्बर में। तो अपर चैम्बर यूथियों का वैसे ही फारिग है। अब आ जाएं ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ। मैं आपको मालूमात की बुनियाद पे बताया है कि भाई ये ना कोई डील है ना ढील है, सख्ती बढ़ेगी। अब आज अकील मलिक साहब, बैरिस्टर अकील मलिक, जिनका ताल्लुक हुकूमत से है, नून लीग से है, वो टीवी प्रोग्राम में कह गए हैं कि अगला ये जो सोमवार आ रहा है ना, परसों वाला मंडे, इस पे बहुत बड़ी बड़ी और गिरफ्तारियां होने वाली हैं। और उन्होंने कहा, एंकर ने पूछा कि कहाँ से, किधर से हो रही हैं, तो उन्होंने कहा इदारों के अंदर से। उन्होंने कहा उसी इदारे से जिससे पहले भी उन्होंने कहा नहीं, इदारों के अंदर से। तो अब वो एंकर ने कहा कि किधर से हो रही है? अदलिया से हो रही है। उन्होंने कहा ठीक है, अभी आप इसको सरप्राइज रहने दें। अभी वो खुद जा रहे हैं मिलिट्री कोर्ट्स में, माशाल्लाह, ठीक हो गया, और इधर उधर इदारों से। और अभी लोग कह रहे हैं कि भाई उनका भी ये इसी तरफ इशारा दिया था कि इदारों से हो रही हैं, यानी अदलिया से भी गिरफ्तारियां, और कुछ तो हो भी चुकी हैं। ठीक हो गया ना, ये भी मैं आपको बता दूं। तो फिर इस अब सख्ती बढ़ेगी। सख्ती का वो दौर आ रहा है कि इनको छठी का दूध याद आ जाएगा। और ये फिर आपको पता है, फिर उस तरीके से कभी क्या करते हैं तो कभी क्या। जलसा इस वजह से मनसूख नहीं हुआ, जलसा जूते लगने के डर से मनसूख हुआ है। और जलसा मनसूख हुआ है, अली अमीन को गालियां पड़ रही हैं, उमर अयूब को गालियां पड़ रही हैं, बैरिस्टर गौहर को गालियां पड़ रही हैं, आज़म सवाती को गालियां पड़ रही हैं, अलीमा खान साहबा गालियां दे रही हैं, उनको इल्ज़ाम दे रही। तो यही सूरत हाल है। उनको पता है, वो उधर से मिले हुए हैं, वो बड़े घर के साथ कौन कौन से 4 5 6। अब आप जो कहें, उम्मीद रखें कि उमर अयूब इनकलाब लाएगा, उमर अयूब गौहर अयूब का बेटा और उमर अयूब सदर अयूब का पोता, वो इनकलाब लाएगा। इन्ना लीला पढ़ लेना चाहिए। एवं यार, आ जाए गोल्ड स्मिथ पे। ये ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ क्या है? ये बड़ी सीरियस बात है। ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ, आपने देखा इन्होंने IMF को भी रिक्वेस्ट की कि जी आप इनको कर्जा न दें। इन्होंने जब IMF का इजलास होता है, ये बाहर जाके उसके सामने, इजलास के सामने जहाँ हो रहा होता है, उधर ये मुजाहरा करते हैं। अभी इमरान खान ने बरतानिया के वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर को भी रिक्वेस्ट की है, जी अल्लाह के नाम पे आप मुझे बचा लो। ठीक हो गया। अभी एक वहाँ पे छपा है वो आर्टिकल, ये ख़बर। ठीक, अच्छा, इसी तरीके से 130 आर्टिकल छप चुके हैं, तकरीबन 130 बैनुल अक़वामी जरीदों में छप चुके हैं। वो किस लिए? वो यही जो लॉबीज़ काम कर रही हैं। और लॉबीज़ किस तरह से काम कर रही हैं? हज़ारों डॉलरों के इवज़। और वो किधर से आ रहे हैं? ये सहूनी दौलत नहीं है तो किधर, क्या कौन दे रहा है? ये मुबैना तौर पर जमाइमा गोल्ड स्मिथ नहीं दे रही तो और कौन दे रही हैं, और कौन दे रहा है? ये मुबैना तो इसी तरीके से जो बहुत सारे लोग ये इस तरह से कर रहे हैं। अब बात ये है कि अब आप देखें कि ये यूनिवर्सिटी का, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ये जो इलेक्शन लड़वाया जा रहा है, पहली दफ़ा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के रूल्स में तब्दीली की गई है कि अब वो बाहर से बैठा, पहले तो वहाँ पे लोग मौजूद होते थे, कहते जो मौजूद होगा वही लड़ेगा, लेकिन अब वो कहा जा रहा है कि जो बाहर भी बैठे हों तो वो, ये तब्दीली किसने करवाई है?
یہ کوئی پاگل یہ کوئی پاگل ہو تو وہ بھی سمجھ جائے گا، یہ بچے کو پتہ ہے کہ وہ کون ہے۔ پہلی دفعہ، حالانکہ اس کے رولز میں لکھا ہوا تھا کہ جو موجودہ اسٹوڈنٹ ہیں، جو یونیورسٹی کے امپلائیز ہیں، ٹیچرز ہیں، باقی ملازمین ہیں، یا جس کا سیاسی عہدہ ہو وہ لڑ ہی نہیں سکتا، اور سب سے بڑی بات کہ جو کنوکٹ ہو، جو مجرم ہو، جس پر کرپشن کے چارجز ثابت ہو چکے ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی آخری دن ان کے کاغذ جمع کروا کے یہ کیا پیغام دیا گیا ہے، کیوں لڑنا چاہتے ہیں یا اس کو کیوں جتوانا چاہتے ہیں، تاکہ ہم ہر روز پاکستان پر پریشر بڑھائیں کہ دیکھو جی اتنی بڑی کیمبرج یونیورسٹی کا آکسفورڈ کا جو چانسلر ہے وہ ادھر جیل میں بیٹھا ہے۔ اب سمجھ آ گئی آپ کو؟ ٹھیک ہو گیا۔ یہ آئی ایم ایف نے اس دفعہ اجلاس ہو رہا ہے، پاکستان ایجنڈے پہ بھی نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ آپ کا وزیر خزانہ اب وہ دبئی اسلامک بینک کی طرف اور باقی مڈل ایسٹ کے بینکوں کی طرف وہ جناب ادھر چل پڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں $2 ارب کی رواں سال ضرورت ہے اور آپ ہمیں دیں۔ آئی ایم ایف ہم سے قرض بھی بہت بھاری سود پہ دے رہا ہے، اور ابھی تو اس نے پاکستان کو اس پروگرام کے ایجنڈے میں رکھا ہی نہیں ہے۔ تو آئی ایم ایف تاخیر کیوں کر رہا ہے؟ صرف اس وجہ سے۔ ابھی سفیر سرگرم کیوں ہو گئے ہیں؟ مختلف سفیر، یہ میں معلومات کی بنیاد پہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مختلف سفیر آ کے سیاسیوں سے ملاقات کر رہے ہیں، کچھ غیر سیاسی لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں۔ انہوں نے ان کو بالکل صاف نہ کر دی ہے، وہ کہتے ہیں جیسے چٹی نہ کر دی ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ بالکل جناب ان کو کہہ دیا ہے سوری، یہ عدالتوں کے معاملات ہیں تو عدالتیں، لیکن سفیر آ رہے ہیں سفارشیں کرنے کے لیے۔ یہ صہیونی ایک جو لابی ہے وہ سرگرم ہو گئی ہے خان صاحب کو بچانے کے لیے، کسی طریقے سے ان کو باہر نکالیں، اور آ کے وہ بہت سارے صحافیوں کو کہہ رہے ہیں، بہت سارے اور لوگوں کو، یار اس کو نہیں، پاپولر لیڈر ہے آپ کا، آپ اس کو بچا لو۔ یہ ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا، وہ حسن ایوب صاحب نے کہا کہ میرے پاس اس کے ثبوت ہیں کہ حامد میر صاحب نے جا کے کسی سفیر سے ملاقات کی ہے اور ان کو کہا ہے کہ جنرل فیض کو تو ٹارچر کیا جا رہا ہے، ان کو تو ٹارچر کیا جا رہا ہے، ان کو بچا لیں، میں بھی آواز اٹھاؤں گا۔ تو یہ کیوں ہے؟ یہ اس طرح سے اتنی تڑپ کیوں شروع ہو گئی ہے؟ اتنا تڑپنا شروع کیوں ہو گئے ہیں؟ یہ وہ آخری صہیونی کوشش ہے عمران خان کو بچانے کے لیے۔ لیکن اب معلومات کی بنیاد پہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو بھی شک گزرتا ہوگا بھئی یار یہ اگر اتنی کوششیں باہر سے ہو رہی، پہلے باہر ہوتی رہی یہ کوششیں، ادھر یہ کوششیں فیل ہوئی ہیں۔ پہلے بار آئی ایم ایف کے دفتر کے سامنے مظاہرے، پہلے امریکہ سے قرارداد پاس کروا لی، ادھر کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا، ادھر سے ہاؤس آف لارڈز میں زلفی بخاری اور مہربانو قریشی صاحبہ نے وہاں پر وہ مختلف لارڈز کو جمع کر کے پریس کانفرنس کروا لی، کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا۔ باہر پتہ نہیں انہوں نے وہ جو گاڑیوں پر پوری کمپین چلاتے ہیں لکھ کے اینٹی پاکستان، وہ بھی چلا لی، کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا۔ کہیں کو ورلڈ کپ ہو رہا تھا تو اوپر ہیلی کاپٹر بھی اڑا لیے، کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا۔ اب اس کے بعد وہ صہیونی لابی ادھر سفیروں کے ذریعے اور پاکستان میں جو مبینہ طور پر جو پیڈ صحافی اور پیڈ ایجنٹ ہیں ان کے ذریعے انہوں نے جناب ادھر وہ اپنا اثر رسوخ اور اپنی کوششیں تیز تر کر دی ہیں، اس وجہ سے کہ جی خان صاحب کو پتہ چل گیا ہے کہ اب میرا مقدمہ جا رہا ہے ملٹری کورٹس میں۔ اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ یار فیض پکڑا گیا ہے تو اب فیض یابی بھی بند ہو جائے گی۔ اب جناب جنرل فیض پکڑا گیا ہے تو روز نئے ایوینیوز اور روز نئی چیزیں کھل رہی ہیں، وہ تو سارا شریک جرم پکڑا گیا ہے نا۔ تو اب وہ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اور اداروں کے اندر سے بھی، تو یہ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ منڈے تک کو سنا ہے وہ بہت بڑی گرفتاری ہونے لگی ہے نا، اگلے ہفتے منڈے ہو یا ٹیوزڈے ہو یا اگلے ہفتے کو بہت بڑی گرفتاری ہونے لگی ہے۔ تو پھر خان صاحب کا بھی یہی سنا ہے کہ جناب کو 10-15 روز میں ان کا مقدمہ ملٹری کورٹس میں جانے لگا ہے۔ اب صہیونی لابی تڑپنے لگی ہے، اب وہ تڑپنے، آخر کیا مسئلہ ہے؟ کہ مسئلہ کیا ہے؟ ان کو اپنا وہاں نہیں نظر آ رہی، فلسطین میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں نظر آ رہی ان کو وہاں پر؟ بھائی پہلے تو میں بھی سمجھتا تھا، ہم سارے یہی سمجھتے تھے کہ یہ جو لوگ ہیں یار واقعی یہ انسانی حقوق کے بڑے چیمپئن ہیں، اور ہمارے ملک میں یا ہمارے ملکوں میں بڑی خلاف ورزی ہوتی ہے انسانی حقوق میں نہیں کہتا کہ نہیں ہوتی، ٹھیک ہو گیا، لیکن ہمارے ملک میں بڑی ہو جاتی ہے، اور وہاں پہ وہ بڑے پوتر ہیں، وہ بڑے انسانی حقوق کے چیمپئن ہیں،
ٹھیک ہے 40-45 ہزار شہداء تو چلے گئے، وہ بے گناہ خون جس میں تقریباً کو 50% تو معصوم بچے ہیں، ماؤں کی گودیں تو برباد ہو گئی ہیں، لیکن پھر بہت ساروں کو یہ خون ناحق ننگا کر گیا ہے، یہ بے نقاب کر گیا ہے یہ خون ناحق، کہ جس طریقے سے وہ 45 ہزار انسانوں کا قاتل گیا ہے، وہاں پر اس کو سٹینڈنگ اویشن دیا گیا، اس کو کھڑے ہو کے استقبال کیا گیا اس کا امریکہ میں۔ تو یہ انسانی حقوق، وہاں پہ اسٹوڈنٹس نے احتجاج کیا، راتوں رات امریکہ میں قانون بدل گیا، ان کو کس طریقے سے انہوں نے وہ پکڑا اسٹوڈنٹس کو، اور کس طریقے سے وہاں پر جو ہے نا گرفتاریاں کی گئیں، اور کس طریقے سے روکا گیا۔ پوری دنیا میں احتجاج ہوا، پوری دنیا میں لوگ باہر نکلے، ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ تو کیا یہ ادھر انسانی حقوق کی خلاف ورزی نظر نہیں آتی؟ ادھر یہ جو ننگے ہو گئے ہیں ان کو کوئی خلاف ورزی نظر نہیں آتی؟ یہاں پہ اپنے اثاثے کو بچانے کے لیے بڑا پیٹ میں مروڑ اٹھ گئی ہے، بہت ہی کوششیں ہو رہی ہیں، اور یہاں اب یہ کوششیں پاکستان کے اندر آ گئی ہیں۔ آپ کہتے ہیں جناب ان کے وہ روز ہی مجھے آپ میں سے کچھ لوگ پوچھ رہے تھے کہ وہ روز جیل سے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، نقوی صاحب آپ کہتے ہیں ان کا بھائی یہ بات یہ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں ان کو اس وقت انٹرنیشنل صہیونی لابی بچانے کی جو کوشش کر رہی، میں معلومات کی بنیاد پہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ ایفرٹس ان کی فیل ہوں گی، یہ دیکھ لیجئے گا، میں آپ اس کو محفوظ رکھیں، یہ ایفرٹس فیل ہوں گی، لیکن آپ یہ آخری ایفرٹس ہیں، اور ادھر سے اداکاریاں اور فنکاریاں اور فراڈ شروع ہیں کہ جیسے وہ اس طرح کا تاثر دے رہے ہیں کہ میری کوئی ڈیل ہو گئی ہے، میرے کم مذاکرات چل رہے ہیں، نہ کوئی چل رہے ہیں مذاکرات، نہ کسی نے اجازت دی ہے، نہ کسی نے کوئی مذاکرات کو کر رہا ہے، اور نہ کوئی مذاکرات کرنے کی اجازت، مذاکرات کو پہلے سے ریجیکٹ کر دیا گیا ہے، آل ٹوگیدر ریجیکٹڈ، ایبسلوٹلی ناٹ کہہ دیا گیا ہے۔ یہ میں آپ کو معلومات کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں۔ وہ ویسے ہی نفسیاتی بن چکے ہیں بیچارے، نیازی ویسے نفسیاتی بن چکا ہے، کبھی رونے لگ جاتا ہے، کبھی اس کو پسینہ آ جاتا ہے، کبھی جج سے لڑ جاتا ہے، کبھی ویسے خوش ہو جاتا ہے، کبھی ہنسنے لگ جاتا ہے۔ یہ کس کی نشانی ہے؟ آپ کو آپ کو ماہر نفسیات سے پوچھیں نا، آپ کو سائیکیٹرسٹ سے پوچھیں، آپ کو سائیکالوجسٹ سے پوچھیں، آپ کو وہ بتائے گا کہ یار یہ کس کی نشانیاں ہیں۔ یہ اس کی جو حواس باختہ شخص ہوتا ہے نا، یہ اس کی نشانیاں ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔